أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دیسی نسخہ جات اور روحانی عملیات کے ساتھ میں صاحبزاد عبدالوحید حاضر ہوں. ناظرین آپ کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو آج روحانی عملیات کے ساتھ میں آپ کے لیے ایک اسپیشل عمل وظیفہ لے کے آیا ہوں. ٹھیک ہے، یہ یعنی کہ حفظ کے بارے میں ہے. ٹھیک ہے، جن کا یعنی کہ دماغ کمزور ہے، ٹھیک ہے، پڑھائی میں کمزور ہے، ٹھیک ہے، کوئی بات یاد نہیں رہتی، ٹھیک ہے، دماغ اکثریت میں بھول جاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ خاص طور پہ اسٹوڈنٹ کے لیے ہے. ٹھیک ہے، کہ یعنی کہ اکثریت میں اسٹوڈنٹ ایسے ہیں کہ جن جو یاد کرتے ہیں وہ بھول جاتے ہیں، یعنی کہ پیپر میں لکھنے کے وقت بھول جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اس بارے میں آج میں لے کے آیا ہوں. حافظ کرام ہیں، حفظ کر رہے ہیں بچے، ٹھیک ہے، اور وہ سبق یاد کرتے ہیں بھول جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اس بارے میں یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کو میں اپنا آج یہ عمل بتاتا ہوں. ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ سکیں. ٹھیک ہے، جن لوگوں نے ابھی تک نہیں کیا سبسکرائب وہ ضرور کر لیں. ناظرین ہم آپ کو دکھاتے ہیں اپنا عمل. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا عمل ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. اللہم انکا تعلم سری وعلانیاتی فاقبل معذراتی وتعلم حاجاتی فأتنی سأولی وتعلم مع نفسی فاغفر لی ذنبی یا من یعلم خائنات الاعیون وما تخفی فی الصدور تعقلوا تعقوله البصير. ٹھیک ہے، میں ایک بار پھر پڑھ کے سنا دیتا ہوں. اللهم انك تعلم سري وعلانياتي فاقبل معذراتي وتعلم حاجاتي فأتني سؤلي وتعلم ما نفسي فاغفر لي ذنبي يا من يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور تقوله البصير. ٹھیک ہے، تو ناظرین یہ بڑا ہی مجرب عمل ہے. ٹھیک ہے، اس کا طریقہ کار اس طرح ہے کہ یہ حضرت امیر المومنین حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ فرماتے ہیں کہ حضور پر نور آقا تاجدار مدینہ کی بارگاہ میں میں نے عرض کی یا رسول اللہ کہ قلت حفظ ہے، یعنی کہ حافظہ کمزور ہے. تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل میرے پاس آئے تھے اور کہا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس شخص کو حفظ میں دشواری ہو تو وہ ان کلمات کو نئے برتن میں زعفران سے لکھ کر رات کو ستاروں کے سائے میں رکھے اور صبح اس کو آب بران سے دھو کر نہار منہ پیے تو اس کا حافظہ تیز ہوگا اور جو کچھ سنے گا اسے یاد رہے گا. حضرت علی کرم اللہ وجہو فرماتے ہیں کہ جب میں نے اس کو 3 دن پیا تو مجھے قسم ہے اس ذات پاک کی جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بشیر و نذیر فرمایا، میں نے جو بات بھی سنی مجھے یاد رہی. ٹھیک ہے، اس کا طریقہ کار ناظرین یہ بھی ہے، آپ رات کو یہ کسی برتن میں، سٹیل کے برتن میں لکھ لیں. ٹھیک ہے، مٹی کے برتن میں لکھ لیں. ٹھیک ہے، سب سے تو اچھا یہ ہے کہ مٹی کے برتن میں لکھ لیں. ٹھیک ہے، اگر مٹی کا برتن نہیں مل جاتے ہیں وہ کوئی مشکل نہیں ہے، پھر بھی اگر نہیں ملے تو سٹیل کا برتن لے لیں، اس میں قلم دعا سے یہ لکھ لیں. ٹھیک ہے، یہ دعا. ٹھیک ہے، تو زعفران سے یہ لکھنی ہے. ٹھیک ہے، زعفران لے لیں، تھوڑا سا لے لیں. ٹھیک ہے،
तकरीबन 200-250 रुपये का ग्राम मिल जाता है, उससे आप लिख लेंगे, ठीक है। तो आपने लिख के रात को यानी कि छत पे रख दें, ठीक है, सितारों के नीचे, तो खुले आसमान में, ठीक है। सुबह आप, बारिश का पानी तो अब मुश्किल है, कम ही मिलता है, कोई महफूज कम ही करता है, तो इसके लिए आप जो है ना आब जमज़म वो मिल जाता है किसी हाजी से लेके, आप रख लें और इसको इस्तेमाल करें इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। ये 3 दिन आप, जिसका भी हाफ़ज़ा कमज़ोर है, 3 दिन पिएगा तो इंशाअल्लाहु ताला अज़ीज़। ये हज़रत अली से मरवी है, ठीक है, इतना ज़बरदस्त ये यानी कि हाफ़ज़ा तेज़ हो जाएगा कि आप की सोच होगी, ठीक है, कंप्यूटर से भी तेज़ हो जाएगा, ठीक है। तो नाज़रीन, हमारी वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सकें। तो मिलते हैं आगे नई वीडियो के साथ, तब तक इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफिज़।